السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں لرن قرآن فار بگنرز یوٹیوب چینل۔ آج انشاءاللہ ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 36 پڑھیں گے۔ پہلے میں حدر کے شروع میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ سورۃ البقرہ پڑھنے کا طریقہ سکھاؤں گا۔ سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ۔ فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ۔ اب اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے۔ وہ زبر وا، قاف پیش لام، قل، نون زبر الف نا، وقل نا، اس کو نون کو ہا کے ساتھ ملائیں گے، نون زبر ہا نا، با زیر بی، تو پیش و تو، وقل نہ بی تو، با زبر عین با، دو پیش دو، قاف پیش میم کم، با دو کم، لام زیر لی، با زبر عین با، دو زیر دن، لی با دن، عین زبر ع، دال پیش و دو، و دو پیش، آگے واو کے ساتھ اس کو ملائیں گے تو یہ بنے گا عدو، وقف کریں گے تو عدو پڑھیں گے اس کو۔ وا زبر وا، لام زبر لا، کفش ممکم، و لاکم، فاضل لام فل، حمد زبر را، ارض زردی، فل اردی، میم پیش، سین مست، زبر تا، قاف زبر را، قر، را دو پیش، واو روم، مستقر روم، و زبر وا، میم زبر ما، تا زبر الف تا، عین دو پیش عن، و متاع، یہ مل کر بنے گا مستقر و متاع، حمد زیر ای، لام کھڑی زبر لا، الى حاضر یا حی، نون ساکن، الى حین، فا زبر فا، تا زبر تا، لام زبر قاف لق، قاف کھڑی زبر مد قا، فتلقا، دا کھڑی زبر آ، دال زبر دا، میم پیش مو، آدم، میم زیر رامر، را زبر با رب، با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، نر رب بی ہی، قاف زبر کا، لام زیر لی، کالی، میم کھڑی زبر ما، تا دو زیر تین، کلماتن، فا زبر فا، تا زبر الف تا، با زبر با، فتاب، عین زبر ع، لام زبر یا لی، ہا سکن، علی، فتاب علی۔ تو آج کا ہمارا سبق یہ بھی ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں، اور اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل پر نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔